السلام عليكم. آج نیو یہ نیو گیم ہے، اس میں جو بجائے گا اسے دوبارہ لگے گی، جو نہیں بجائے گا اسے نہیں لگے گی. آجا پہلے کون آتا ہے؟ کون آتا ہے؟ آجا آجا یا پہلے تو آجا تو هل شروع؟ Ready. هلا
لا تاکہ ہماری ویڈیو آپ کو ملتی رہے نوٹیفیکیشن کو آل کر دو گوڈ بائے